ज़ोडिएक साइन टोरस वालों के साथ दोस्ती करना या इनके साथ ताल्लुक़ रखना, किन किन चीज़ों की एहतियात की ज़रूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान बाऊ हारून चिश्ती सगे मीरा। आप देख रहे हैं बाऊ हारून चिश्ती एस्ट्रोलॉजी ऑफिशियल। नाज़रीन ग्रामी कदर, सबसे पहले तो मैं अपने तमाम देखने वालों को, चाहने वालों को दिल की गहराइयों से, न्यूअर्स को, तमाम इस प्लेटफॉर्म पे नए आने वालों को दिल की गहराइयों से सत बिस्मिल्लाह, जी आयन, खुश आमदीद, वेलकम, स्वागत करते हैं आपका। और जो मेरा प्रोग्राम का इंतज़ार करते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको जहाँ कहीं भी रखा है अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा है। नाज़रीन ग्रामी कदर, आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ वो है ज़ोडिएक साइन टॉरस के पर्सनैलिटी के ऊपर, कि इनके साथ दोस्ती करना या इनके साथ ताल्लुक़ रखना, किन किन चीज़ों की एहतियात की ज़रूरत है। ज़ोडिएक साइन टॉरस वालों के साथ अपने रिश्ते को इस्तवार करना और इनके बारे में पूरी जानकारी रखना बमाए ज़ोडिएक साइन टॉरस वालों को और जो टॉरस वालों के साथ दोस्ती रखते हैं। ये वीडियो उन तमाम के लिए कारआमद, फ़ायदेमंद और ग्रीन एवर है। नाज़रीन ग्रामी कदर, आज की ये वीडियो आपने मेरी लास्ट तक देखनी है। इंशाल्लाह इसमें आपको फ़ायदा ही फ़ायदा पहुंचेगा। मैं अपने तमाम चाहने वालों को, देखने वालों को रिक्वेस्ट करूंगा, मेरा ये प्रोग्राम आप देख रहे हैं, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को बेल आइकन कर लीजिए, ताकि मेरा प्रोग्राम आप तक जल्द अज जल्द पहुंच सके। नाज़रीन ग्रामी कदर, ज़ोडिएक साइन टॉरस, जिनको समझने के लिए कुछ बेसिक्स होती हैं। देखें, ये मैं बात ज़ोडिएक साइन एरियस और इसी तरह आई टॉरस और आइंदा आने वालों के लिए ये मैं बात बुनियादी सतह पे आप लोगों के सामने इसलिए रखूँगा ताकि आपको अपने ज़ायचे के बारे में जानने के लिए कुछ आसानी मुयस्सर हो। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपने ज़ोडिएक साइन टॉरस वालों का उनसर याद रखना है कि इनका उनसर जो है वो खाकी है। इसी तरह इनकी माहियत भी है, यानी कि वो कहते हैं ना कि तू किस मिट्टी दा बने हैं, ठीक है, वो माहियत है। मिसाल के तौर पे जो अदाते खासा है इंसान की, वो उसकी माहियत से ही ऑब्ज़र्व की जा सकती है। अब इनकी जो माहियत है वो है साबित। अच्छा, ये साबित है क्या? साबित बेसिकली दिन से लेकर रात तक गैर मुतज़लज़ल सोच को कहते हैं, कि किसी एक डगर पे खड़े होकर उसको भुरुए कार लाना और आखिर तक सरअंजाम देना। ये तमाम साबित कंडीशंस में समझा जाता है एस्ट्रोलॉजी की रूह से। अच्छा, ये एस्ट्रोलॉजी का जो इल्म है, ये मैं आपको बताता चलूँ, ये अंदाज़ों और रमूज़ पे मबनी है। इससे काफ़ी लोगों को फ़ायदा और इस्तिफ़ादा होता है। अच्छा, इनका जो मोनोग्राम जिसे हम कहते हैं साइन, वो है बैल, 2 सींग वाला बैल। अच्छा, आपने कभी ये देखा है, सोचा है कि जो बैल की कंडीशन और पोजीशन होती है, इसमें चालाकी, होशियारी, जल्दबाजी नहीं होती। ये जब जिस डगर पे इसको आप लगा देते हैं, ये उसी ही डगर पे रहता है, इसलिए इसका साइन जो है गाय बैल ही रखा गया है। अच्छा, ये चीज़ें इनकी बेसिक्स और बुनियादी, यानी उनसर, माहियत, और अगली चीज़ इनका हाकिम सियारा, जो कि इनका हाकिम सियारा विनस है। अच्छा, विनस को समझना होगा। बेसिकली हर सितारा अपनी एक रमज़ रखता है, अपनी एक आदत रखता है, अपनी एक नज़ाकत रखता है, इसकी एक खूबसूरती का हुस्न होता है। जो विनस है, विनस बेसिकली मोहब्बत की देवी का नाम है, रोमांटिक देवी का नाम है। विनस मोहब्बत से रिलेटेड ऑब्जर्वेशंस को सोल्ट आउट करता है, ठीक है। अभी हमने 3 चीज़ें देखी हैं, उनसर, माहियत और हाकिम सियारा। अब हम इनकी पर्सनैलिटीज़ पे चलते हैं
کہ ان کی پرسنالٹیز کیسی ہیں اکارڈنگ ان کے اور اس کے علاوہ بھی. اچھا اس میں نا چند چیزیں جو ہوتی ہیں وہ کچھ ایسی ہیں. شریک حیات کا عنصر کون سا ہے, ماہیت کون سی ہے, یعنی ان کا زوڈک سائن کون سا ہے, والد اور والدہ کا زوڈک سائن کون سا ہے, ان تمام کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے جو فائنلی ہم کہتے ہیں نا کہ کسی کا پرسنل ذائچہ جو ہوتا ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ انفرادی سطح پہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے جس میں تمام عنصروں کو مد نظر رکھ کے اس کی فائنل آبزرویشن نکالی جاتی ہے. لیکن چونکہ زوڈک سائن ٹورس ہے, زوڈک سائن برج ثور ہے, اس اعتبار سے جو ہے یہ جو معلومات ہے وہ تقریباً سملر اور آل اوور ہے. اچھا سن لیجئے, اس میں یہ ہے کہ جو زوڈک سائن ٹورس سے تعلق رکھتے ہیں, ایک تو یہ مستقل مزاج لوگ ہوتے ہیں, جس کام کو یہ لوگ ہاتھ ڈال لیں دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے, انہوں نے اس چیز سے پیچھے نہیں ہٹنا. دوسرا, ان کو آپ کبھی بھی باتوں کے جال میں نہیں پھنسا سکتے. یہ بہت چلاک, ہوشیار اور بڑے سمجھدار ہوتے ہیں. اگر آپ کہیں کہ میں ان کو چونا لگا جاؤں تو یہ آپ کی بہت بڑی بھول ہے, کیونکہ یہ لوگ بہت سیانے سمجھدار, اگر برسرے کاروبار ہیں تو پھر تو ان سے زیادہ سمجھدار کوئی نہ ہوگا. یہ جب مار کھائیں گے اپنے بلڈ ریلیشن سے مار کھائیں گے, وگرنہ باہر کا بندہ ان کو کبھی کوئی مات نہیں دے سکتا. قدرت کی طرف سے نہ ہری ہو, یا تقدیروں کی مار نہ بجی ہو, یا ستاروں کی گردش نے مار نہ ماری ہو, تو ان لوگوں کو کوئی بھی جو ہے نا نہیں شکست دے سکتا. ایک تو یہ آپ ذہن میں رکھیں. دوسرا, زوڈک سائن ٹورس والوں, ان کے بارے میں اگر غصے کی بات کی جائے تو یہ غصہ کم رکھتے ہیں, ضد زیادہ رکھتے ہیں. مطلب کہ ضدی ہو گئے جس کام میں, اوئے ہوئے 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 ہوئے. اچھا میں آپ کو یہاں پہ ایک بات بتاتا چلوں. میری بچپن کی خواہش تھی کہ میں زوڈک سائن ٹورس والوں کو ذرا ٹھیک طرح سے سمجھ سکوں, چونکہ ایسٹرولوجی تو آج اگر میں آپ کو بیان کر رہا ہوں اور الحمدللہ میری پریڈکشن کافی حد تک مکمل اور پوری ہوتی ہے, اس کی ریزن یہ ہے بچپن سے ان چیزوں میں گھسے ہوئے ہیں, گھر سے یہ چیزیں میسر ہوئی ہیں. تو جب میں تمام زوڈک سائن کو دیکھتا, تو جب میں ٹورس والوں کو دیکھتا تھا نا, ٹورس سے تعلق رکھنے والے دوستوں یاروں کو دیکھتا تھا, تو یہ لوگ جلدی کسی کی سمجھ میں نہیں آتے, اور میری بھی سمجھ میں نہیں آئے تھے کہ یار ان کو سمجھنے کے لیے ایک تو پریکٹیکل ان کی لائف میں آنا پڑے گا, دوسرا ان کو جو ہے خاص کر ان کے اوپر پوری تعلیم اٹھانی پڑے گی. اس ٹائم پہ اتنی کاپیز ملتی ہوتی تھیں ہر زوڈک سائن کے بارے میں نے وہ بھی کھنگالی, اور ان کے بارے میں جتنی انفارمیشن تھی ساری کھنگالی. لیکن اب آ کے مجھے اس پہ پورا عبور حاصل ہوا ہے کہ زوڈک سائن ٹورس والے بیسیکلی چاہتے کیا ہیں. یہ چھپی اور گمنام محبت کے چاہنے والوں میں سے ایک ہے, اور یہ تعلقات خاصہ و عامہ میں مقبول بھی ہوتی ہیں, لیکن اس تعلقات خاصہ و عامہ کو نبھا نہیں سکتے, کیونکہ یہ اکثر اوقات شادی شدہ بھی ہوں گے, پھر بھی ان کا محبت سے جو جی ہے وہ پیاسا رہے گا. اگر ان کی نیگیٹیوٹی کی بات کی جائے تو یہ جب کرائم کی دنیا میں پاؤں رکھتے ہیں تو یہ ایک اپنا بہت بڑا نام کما جاتے ہیں. مثال کے طور پہ قاتل ہونا, مثال کے طور پہ ڈاکو ہونا, مثال کے طور پہ جواریا ہونا, یہ جب اس چیز میں قدم رکھ جائیں خدا نہ خواستہ تو ان کا واپسی کا راستہ کوئی نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہدایت اور رشد و ہدایت کے لیے آسانی بڑی پیدا کرتا ہے, قسمت ان کا بڑا ساتھ دیتی ہے. ان کی نیگیٹیوٹی میں اپنے گھر میں جو ہے وہ بڑا اچھا رہتے ہیں, اپنے گھر والوں کو سپورٹ کرنا جانتے ہیں. خاص کر یہ اپنے والدہ اور اکثر اوقات والد, اگر والد سخت نہ ہو تو یہ ان کے ساتھ بہت روڈلی رہتے ہیں, یعنی ان کے ساتھ یہ کہہ لیں کہ ان کا جو لہجہ ہے
وہ آؤٹ ہو جاتا ہے. گھر میں سے یہ گلاس پانی کا پڑا ہوا خالی تو ادھر سے جا کے بھر کے خود لا کے نہیں پیتے, وہ بھی اپنے گھر والوں کو ہی کہتے ہیں جی لے آ کے دیو سب. تو قدرت کی جو دولت کی دیوی ہے وہ ان پہ ویسے تو مہربان ہے, لیکن سب سے زیادہ جو ان کو فائدہ جو پہنچتا ہے وہ ہے غیب کی مدد ان کے ساتھ قدرتی طور پہ بہت زیادہ ہے. یہ غیب پہ بہت یہ ان کو سپورٹ ملتی ہے. اسی طرح زوڈک سائن ٹورس والوں کے لیے سب سے زیادہ جو اللہ تعالیٰ نے خوبصورتی ان پہ اتاری ہے, میں یہ سمجھتا ہوں زوڈک سائن ٹورس والوں آپ کی خوبصورتی کا جواب ہی کوئی نہیں ہے. سادہ اور دل نشیں اور سب سے الگ دھلگ آپ کی خوبصورتی ہے, سب سے ڈیفرنٹ آپ کی پرسنالٹی ہے. لیکن آپ جلدی کسی رشد و ہدایت والی بات کو سمجھنے میں دیر کر جاتے ہیں. بسا اوقات آپ کے فیصلے بہت مضبوط ہوتے ہیں, لوگ آپ سے فیصلہ کروانا اچھا سمجھتے ہیں کیونکہ آپ اکثر اوقات فیصلہ بڑا سوچ سمجھ کے کرتے ہیں, خود اپنی لائف کا بھی یا کسی کا بھی. ناظرین گرامی قدر, کچھ لوگ ایسے ہیں ابھی چونکہ موجودہ کنڈیشنز یعنی یہ 2026 کو بھی اگر مد نظر رکھیں, اس کے مد نظر رکھنے کے ساتھ ساتھ ان کی جو ابھی کی یہ چل رہی ہے پوزیشن وہ تھوڑی سی پور ہے. ہیلتھ کے اعتبار سے بھی چونکہ 60-70 ان پہ لگنے والی ہے, تقریباً لگ چکی ہے, اثرات ان پہ آ چکے ہیں, جس کی وجہ سے کاروبار بھی متاثر ان دنوں میں. یعنی یہ 2026 کا مڈ ہے, آگے ان کے لیے مزید مشکلات ہیں. ان کو آنے والے وقت میں تقریباً کم و بیش 2 سے 3 سال تک مشکلات فیس کرنی پڑیں گی, جبکہ یہ ابھی تک مشکلات فیس ہی کر رہے ہیں. تو اس کا سلوشن لے کے آئے ہوں, آپ پریشان نہیں ہوں. الحمدللہ ہر چیز کا سلوشن اللہ تعالیٰ نے بیماری بعد میں بھیجی ہے, پہلے اس کی جو ہے نا شفا بھیجی ہے. یہ قدرت کا اصول ہے. تو اس کا جو ہے آپ جو ہے یہ اسکرین پہ یہ جو وال پیپر آ رہا ہے, اچھا اس کو آپ سب سے پہلے غور سے پڑھیں, یہیں پہ ویڈیو سٹاپ کیجئے, یہ پڑھیں پہلے غور سے اچھی طرح. پھر اس کے بعد اس کے اوپر یہ جو تعویذ آ رہا ہے یہ سب سے پہلے اوپر اسماء اعظم ہے, اس کو آپ اپنا نام اپنی والدہ کے نام کے عدد کے مطابق اس کی پڑھائی کریں. اچھا مجھے نا ایک موصوف نے بتایا کہ مجھے کسی نے پڑھائی کرنے کے لیے کہا ہے 313 مرتبہ سبحان اللہ, 313 مرتبہ الحمدللہ, 313 ہی مرتبہ اللہ اکبر. میں نے انہیں کہا کہ جس موصوف نے آپ کو یہ دیا ہے وہ علم سے آری ہے, اس بدبخت کو یہ پتہ ہی نہیں ہے اللہ کے بندے کو کہ یہ تو تسبیح زہرا ہے, کیونکہ سیدہ فاطمہ تو زہرا کی یہ تسبیح تھی 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا کرتی تھی. اور اس کے اوپر تو احادیث بھی ہیں کہ بی بی صاحبہ نے فرمایا کہ یہ جو تسبیح پڑھا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے رزق کی کشائی فرمائے گا. اچھا اس کو اپنی تعداد نہیں دینی, مالکوں نے جو تعداد دی ہے اس کو اسی تعداد میں پڑھیں اور نیت کر کے تسبیح زہرا کی کر کے پڑھیں. مزید جو آپ کو کتنی کوانٹٹی میں پڑھنے ہیں, اپنا نام کے عدد نکالیں, اپنی والدہ کے نام کے عدد, بھائی اپنے عددوں کے مطابق پڑھیں گے تو اس کی تاثیر آپ کو مانوس کرے گی, آپ کے اوپر فرق ڈالے گی, آپ کو فائدہ پہنچائے گی. بھائی اتنی مرتبہ پڑھ لو, اتنی, بھائی پتہ ہے آپ کو, آپ سب کو ایک ہی تعداد بتا رہے ہو, اس کو وہ تعداد ہی نہیں سوٹ کر رہی. اس کی کیفیت کیا ہے, اس کا عنصر کیا ہے, اس کی ماہیت کیا ہے, جلالیت کیا ہے, جمالیت کیا ہے, منہ اٹھا کے تو نہیں وہ سجیسٹ کر دینا چاہیے. یہ جو میں وال پیپر آپ کو دے رہا ہوں ان کے سارے عنصروں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو زوڈک سائن ٹورس والوں کو سجیسٹ ہوتی ہے میں وہ پڑھائی بتا رہا ہوں. جب آپ اپنا نام اور اپنی والدہ کے نام کے عدد کے مطابق پڑھیں گے نا, دنوں میں آپ پہ وہ کرم نوازیاں آنی شروع ہو جائیں گی, آپ پہ اللہ مہربان ہو جائے گا, نوازشات آنا شروع ہو جائیں گی دنوں میں. ہے یہ کس دن کے لیے, لیکن آپ اس کو دنوں میں اب فرق ہوتا دیکھیں کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے میرے بتائے ہوئے وظائف پڑھے ہیں, وہ صرف فون کر کے مجھے یہی بتاتے ہیں
बहू जी आपके वज़ाइफ से बहुत फ़र्क पड़ा है, बहुत फ़र्क पड़ा है, कर्म नवाजियाँ हुई हैं, आप मज़ीद हमें कुछ बताएं ताकि इससे ज़्यादा बढ़ा जाए। बहुत से लोग तो मैसेजेस पे बताते हैं कि मैं आपका वजीफ़ा कर रहा हूँ, बाहर की रुकावटें थी, बहुत से लोगों के साथ बड़ा मामला किया, लेकिन आपके पढ़ाई करने से मेरे दिन फिर गए। ये अल्लाह के काम है, अपने से अपना अवसर देख के आप पढ़िएगा, ठीक है। और ये जो तावीज़ आ रहा है इसको अर्के गुलाब मुश्क ज़ाफ़रान से तैयार करवाइएगा। अगर आप नहीं कर सकते हम करते हैं, इसकी एक माकूल सी फ़ीस होती है, क्योंकि TCS करवाना होता है, हम लोकल नहीं करवाते। ये जो एक कंपनी है ये बड़ी अच्छी सर्विस देता है दूसरी सर्विस के निस्बत, इसलिए बर वक्त किसी को पहुँचे उसको वो चीज़ मुयसर हो, जाहिर बात है उसने पैसे खर्च करने हैं। तो ये चीज़ें जो है ना, ये आप तावीज़ आप हमसे ले सकते हैं। इसके साथ साथ इनफरादी सतह पे आप अपना जायचा भी बनवा सकते हैं। जायचा बनवाने के लिए आपको ये स्क्रीन पे नंबर आ रहा है। अभी हम अपने टॉपिक की तरफ लौटते हैं, क्योंकि ये आपके फ़ायदे के लिए चीज़ें थी। अच्छा, इसमें ना आपने देखना ये है कि आपको कौन से ज़ोडिक साइन के साथ अच्छा रिलेशन रहेगा आपका। ये ज़रा नोट कर लीजिए, ज़ोडिक साइन टॉरस वालों ये नोट कर लीजिए। एक तो मुनकली माहियत रखने वालों में ज़ोडिक साइन एरियस ना हो, दूसरा मुनकली माहियत रखने वालों में ये कैंसर और ये लिब्रा और उसके साथ जद्दी। आप जद्दी से जो है वो कतई तौर पे ताल्लुक़ ना रखिएगा ज़ोडिक साइन जद्दी वालों से। जो आपकी अगेंस्ट में है, जो बहुत ज़्यादा, जो आप ही की तरह तकरीबन, ज़्यादा नहीं तकरीबन सोच रखते होंगे और आपको बड़ा नहीं करेंगे, आपकी मुखालफ सिमत में होंगे, ना मुवाफिक होंगे, वो है असद और ज़ोडिक साइन असद और स्कॉर्पियो और दिलू। ये तीन जो हैं आपके लिए नामुवाफिक है। ये समझ लें कि इनके साथ आपका ताल्लुक़ रहना ये थोड़ी परेशान कुन बात है। किसी न किसी बात पे तेरा मेरा ऊंच नीच आपके साथ रहेगी। इनके साथ दूरी के साथ रह के ताल्लुक़ निभाया जाएगा, करीब रहकर दोस्ती में रह के नहीं निभाया जा सकेगा। तो ये मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई हैं। और ज़ोजी ज़ैन माहियत में आपके लिए जो सबसे ज़्यादा सूट करता है वो ज़ोडिक साइन जेमिनी है। ज़ोडिक साइन जेमिनी आपके लिए ज़ोजी ज़ैन में अगर आप देखते हैं तो आपको ये जेमिनी भी बड़ा सूट करता है। इसके साथ साथ आपको ज़ोडिक साइन सैजिटेरियस, चूँकि सैजिटेरियस टोटली डिफरेंट थिंकिंग रखता है, क्योंकि इनका अपना हाकिम सियारा जुपिटर है और इनका अंसर आतिश है। तो जुपिटर और वीनस ये आपस में बड़े बेस्ट फ्रेंड है, यानी कि कह लो बहन भरा कह लो या अच्छे दोस्त कह लो, ये दोनों आपस में दोस्त हैं। आप मेरी वीडियो यहाँ से थोड़ी सी रिपीट करके सुन लीजिएगा कि कौन से ज़ोडिक साइन आपके लिए बेहतर हैं और कौन से आपके लिए बेहतर नहीं हैं। ये मैंने तकरीबन मुख्तसर मगर जामिया आपके काम आने वाली वीडियो आपकी खिदमत में पेश की है। इंशाअल्लाह ताला अगर आपकी कोई समझते हैं कोई बात रह गई है, इंशाअल्लाह ताला इसको नेक्स्ट किसी एपिसोड में मैं इसका ज़िक्र लाजमी करूँगा। जो आपकी डिमांड होगी अपने कमेंट सेक्शन में जाके आप अपनी इजहार राय ज़रूर दीजिएगा, मैं आपका मशकूर हूँगा। मुझे एक नए प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।